خوشه رو نه فاطمه شما فرمال تا مالو باری آئے کنا آئے علماء اکرام کی بالخصوص توجہ حافظ لطفی صاحب مصطفیٰ بھائی ماشاءاللہ اللہ سلامت رکھے بہت بڑے حق سے ادا ہونے جا رہے ہیں دعا کیجیے اللہ تعالیٰ پائے تکمیل تک شادی کو پہنچائے محشر میں حق الفات کا ادا کون کرے گا ادا کون کرے گا محشر میں حق الفات کا ادا کون کرے گا ادا کون کرے گا محشر میں حق الفات کا ادا کون کرے گا ادا کون کرے گا ارے آقا کے لباسوں کے سوا کون کرے گا آقا کے لباسوں کے سوا کون کرے گا سوا کون کرے گا محشر میں حق الفات ادا کون کرے گا ادا کون کرے گا شیر پہ توجہ چاہوں گا حضرات سرکار کو اپنی طرح کہتے تو ہو لیکن ہاں کہتے تو ہو لیکن سرکار کو اپنی طرح کہتے تو ہو لیکن ہاں کہتے تو ہو لیکن سرکار کو اپنی طرح کہتے تو ہو لیکن ہاں کہتے تو ہو لیکن پھر یہ معاف تمہاری خطا کون کرے گا پھر یہ معاف تمہاری خطا کون کرے گا خطا کون کرے گا محشر میں حق الفات کا ادا کون کرے گا ادا کون کرے گا بہت پیارا شعر ہے توجہ چاہوں گا حضرات حافظ صاحب سو رہے ہیں کیا گیارہ بجا ہے سونے لگے آپ ادا کون کرے گا ادا کون کرے گا خواجہ کی چھٹی ہو کہ بڑے پیر کی گیارہ بڑے پیر کی گیارہ خواجہ کی چھٹی ہو کہ بڑے پیر کی گیارہ بڑے پیر کی گیارہ بڑے پیر کی گیارہ ارے سن لا کرے گا تو بھلا کون کرے گا سن لا کرے گا تو بھلا کون کرے گا بھلا کون کرے گا محشر میں حق الفات کا ادا کون کرے گا ادا کون کرے گا ماں کے حوالے سے ایک مرتبہ مچل کر کے کہہ دیجیے سبحان اللہ طبیعت آواز سنا جائیے سوا کون کرے گا بخشش کے میرے حق میں دعا کون کرے گا دعا کون کرے گا بخشش کے میرے حق میں دعا کون کرے گا دعا کون کرے گا بخشش کے میرے حق میں دعا کون کرے گا دعا کون کرے گا دعا کون کرے گا یہ کام میری ماں کے سوا کون کرے گا یہ کام میری ماں کے سوا کون کرے گا سوا کون کرے گا
महेश्वर में हक की अदा कौन करेगा, अदा कौन करेगा। इंशाल्लाह जिंदगी।